अस्सलाम वालेकुम। पिंकी पीरनी के बारे में ये इतलात हैं कि वो शायद वादा माफ गफा बनेगी या क्या होगा। अच्छा देखें, इनके बारे में ना बहुत ज़्यादा ये कहा जाता है कि ये कोई रूहानी शख्सियत है, काला जादू करती हैं या पीला करती हैं, नीला करती हैं। जबकि कुछ लोग जो उनसे ना, जिनमें मैं भी मुत्तफिक हूँ उनके साथ, के ये बिल्कुल कोई रूहानी शख्सियत नहीं है, बल्कि ये एक बहरूपियों का एक ग्रुप है और उसकी एक बहुत बड़ी लीड है, जिसको बाकायदा ये कोई मोहब्बत भी नहीं था, ये इमरान खान को फंसाया भी नहीं गया था ये, बल्कि जो इनके फैसिलिटेटर्स थे उन्होंने ये रिकमेंड किया गया था कि आप इधर जाओ, और दोनों तरफ से ये मामला जो है ना बाकायदा एक डील करवाई गई थी। अब आपको याद होगा कि जिस टाइम में 2022 के अंदर स्टार्टिंग में, यानी कि अप्रैल में तो हुकूमत चली गई थी इमरान खान की, लेकिन या 21 दिसंबर की बात होगी या नवंबर दिसंबर की बात होगी, उस वक्त में ये पिंकी पीरनी नाराज होकर फरागुगी के घर चली गई थी। और जो हमारे बड़े मोहतरम हैं नकवी साहब, उन्होंने काफ़ी बताया था कि नस गई। एक्चुअली ये पीछे स्टोरी क्या थी देखें वहाँ पे, और ये बात मैंने उस वक्त भी बताई थी और मैं सुनकर बता रहा था। ये स्टोरी ये थी कि इनकी बाकायदा एक डील थी कि आपने यानी कि मजहबी टच दे के रखना, पर्देदार और फलाना, और फिर दूसरा ये करना है कि आपने रूहानी सिलसिले के बारे में बताना है, जो कि इनके बारे में मशहूर था। लेकिन असल में ये वारदाती हैं। वारदाती किस तरह से कि अगर आप देखें तो इन इलाकों के अंदर पीर कौन होते हैं? पीर वो लोग होते हैं कि किसी का बच्चा गुम हो गया, लोग दाद रसी के लिए उनके पास जाते हैं। वो कहते हैं अच्छा चल, घर में जो 3 बकरे खुले हुए बंधे हुए हैं इधर ले आ। वो बकरे उसके रख लेते हैं, बेचारे को तावीज़ पढ़ने के लिए दे देते हैं, उनको मजीद परेशान करते हैं, उनके साथ मजीद वारदात डलती है। तो ये पीरों की एक हकीकत है। अच्छा, मैं ओरिजिनल्स की बात नहीं कर रहा, ओरिजिनल्स हैं चंद एक, वो मतलब ठीक भी करते होंगे, लेकिन अक्सरियत की जो हालात हैं वो तो इस इलाके के ही हैं। तो ये पाक पतन की गद्दी के ऊपर ये बाकायदा आप कह लें कि गद्दी नशीन नहीं है, बल्कि ये उनके कह लें कि वहाँ के जिनको झाड़ू कश या इस टाइप के कहा जाता है, वहाँ से तरक्की करते हुए ये आगे बढ़े हुए। तो जब इनकी डील करवा दी गई, ये डील हो गई, फिर ये जो नवंबर दिसंबर था, एग्जैक्टली डेट मुझे नहीं याद, लेकिन ये बड़ी खबरें बनी थी कि पिंकी पीरनी जो है वो नाराज हो गई। ये फरागोगी के घर में जाकर उन्होंने डेरा लगाया, फिर वहां पे बहुत गाड़ियों का आना जाना, और उसको रिपोर्ट करता रहा मीडिया। तो ये था क्या असल में, कोई इनका वैसे कोई तनाजा नहीं हुआ था, और बाद में बिल्कुल मामला बिल्कुल नॉर्मल हो गए। पिंकी पीरनी साहबा जुंजना वापस आ गई, बनी गाला, फिर ये सारा सिलसिला चलता। ये पैसों की लेन देन का मसला था। पैसों के अंदर कोई एक दूसरे के ऊपर वसा नहीं खाता था, तो उसी के ऊपर तनाज़ा बढ़ा, और वो बढ़ गया तो फिर आपको पता ही है, वो जो मनिका फैमिली है, जो नून फैमिली है, और दीगर जो फैमिली हैं, वो डट गई। उन्होंने कहा नहीं, ये तो हमारा सिलसिला है, क्योंकि ये पूरी एक साइंस है। और खान साहब को सरेंडर करना पड़ा पहली दफ़ा अपनी जो तारीख थी, वरना रेखा से लेके हर एक का माल खाया, और जो अपनी याशियां थी वो भी की, और माल भी खाया, और नंगे होकर साइड पे जाते थे। ये तो उनकी तारीख। पैसे के मामले में ये बंदा नहीं, इसको हवस है, तो बिल्कुल वसा नहीं खाता। अच्छा, ये सब कुछ हो गया। अब जो इंसान है, जो सूरत हाल बनी है, यानी कि अभी कोर्ट में जो स्टेटमेंट आई है पिंकी पीरनी साहबा की, 458 कनाल 18 के 12 करोड़ रुपए जो मलक रियाज साहब ने दिए हैं, उसके अंदर बिल्कुल उनको कोई जाती लालच नहीं थी, वो बिल्कुल उन्होंने अल्लाह वास्ते के लिए दिए। तो वाह, तो ये बड़ा यानी कि इस टाइम ट्विटर पे टॉप ट्रेंड है कि भाई इतनी बड़ा काम हो गया हो तो फिर उसने अल्लाह वास्ते ही देने थे, और देने ही आपको थे, मतलब जिसने काम करवाया उसी को ही देने थे, और क्या किसको देने थे, और लालच भी कोई नहीं थी। तो उसकी तस्दीक जो ना पीरनी साहबा ने कर दी है, ये भी बड़ी बात है। तो ये बात जो ना बिल्कुल वाजे है कि अपना जो कुछ ये हो रहा है ये कारोबार है। हाँ, अब सवाल जो ना बड़ा क्या, ये छोड़ेंगे एक दूसरे को? नहीं छोड़ेंगे सर, ये आखिरी दम तक जो ना ये साथ रहेंगे। आखिरी दम से मुराद ये निकलेंगे इसमें से मामले में।
عمران خان کے بارے میں یہ ہے کہ یہ کیا اندر ہو جائے گا باہر ہو جائے گا سیاست سے دور ہو جائے گا. دیکھیں اس کا طلسم تو ٹوٹ رہا ہے نا. اگر جو جیسے پیپلز پارٹی کے اوپر برا وقت آ گیا تھا, اندر کر دیا گیا تھا, سارے معاملات تھے, نون لیگ دندن آ رہی تھی, لیکن جب وہ باہر نکلے تو پھر اپنی جگہ پہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہوئے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی جو روٹس ہیں, جو جڑیں تھیں, وہ عوام کے اندر تھی, تو کوئی فرق نہیں پڑا. اس کے بعد جو ہے نا پی ایم ایل این کو دیکھیں, ایسا جکڑ لیا گیا, کسی کی جرت ہی نہیں تھی کہ بول پائے, اور اس حد تک زیادتی ہوئی. ماں سوائے چند ایک دو چار جن کو کہہ سکتے ہیں جو پہلے ہی ٹوٹے پتے تھے, ان کے علاوہ تو کوئی ایک بھی نہیں, قابل ذکر کوئی ایک بھی نہیں بندہ ٹوٹا. سب ڈٹے رہے, خاموش ہو گئے, مار کھاتے رہے, جیلوں میں پہنچ گئے. 100 سے زیادہ ممبران ہیں پی ایم ایل این کے جو عمران خان کے لیے جن کو جیل کی ہوا دکھائے گی, اور کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو مہینوں سے کم میں ان سے نا واپسی ہوئی ہو. کوئی بھی نہیں ٹوٹا. آئے یا تو خاموش رہے یا انہوں نے ڈٹ کے اس بات کا اظہار کیا کہ ہم نواز شریف کے ساتھ کھڑے ہوئے. جہاں تک بات رہی یہ پی ٹی آئی کی, کوئی شک نہیں ہے 9 مئی کا واقعہ ایک ایسا واقعہ ہے جس کا بالکل جو ہے تدارک ہونا چاہیے, لیکن مستقبل کے حوالے سے ہونا چاہیے. جو اس وقت میں ہو رہا ہے, جو ممبران پکڑے جا رہے ہیں یا ان کے سپورٹرز پکڑے جا رہے ہیں, وہ تو ٹھیک ہے, لیکن یہ جو عوام ہے, عوام کے ساتھ بھی بہت زیادتی ہو رہی ہے. پولیس کو فری ہینڈ دیا, پولیس اس فری ہینڈ کا غلط استعمال بھی کر رہی ہے. وہ لوکیشنز یعنی کہ چیک کر کے کہ یہاں سے کوئی بندہ صبح کے ٹائم میں گزرا تھا, جو بھی گزرا تھا, اس کو اریسٹ کرتے ہیں. وہ چیختا رہتا ہے یار میرا کوئی تعلق ہی نہیں ہے, اس ٹائم میں تو میں وہاں پہ تھا, اور میں تو ہمارا تو دیگر پارٹیوں سے تعلق ہے, یا میرا پی ٹی آئی سے تعلق بھی ہے, تو میں تو کبھی آگے بڑھا ہی نہیں ہوں. ان کو اندر رکھا گیا اور باقاعدہ پیسوں کی ڈیلیں ہو رہی ہیں. تو یہ چیز جو نے بڑی تکلیف دی ہے. یہ چھوٹا سا واقعہ نہیں ہے کیونکہ بندوں کی تعداد بہت بڑی ہے, اور یہ باقاعدہ پیسوں کی ڈیل ہو رہی ہے. یہ ایک بندہ نہیں, یہ بہت سارے لوگ بتا رہے ہیں کہ گیو اینڈ ٹیک ہوتی ہے اور پھر بندے باہر آتے ہیں, اور وہ بھی خانہ نمبر 2 میں ڈال جاتے ہیں, یعنی کہ زیر تفتیش رہتے ہیں لیکن ان کی ضمانتیں ہو جاتی ہیں یا باہر آ جاتے ہیں. تکلیف کی بات. اب بڑے موڑ کے آ جاتے ہیں کہ یہ کیوں نہیں ہوں گے. دیکھیں جو بھی مال لوٹا گیا نا, وہ گیا ہے باقاعدہ جو ہنڈی حوالے کا ذریعہ ہوتا ہے اسی سے باہر, اور محترمہ نے جو انسان اپنا علیحدہ رکھا ہے, جو کہ وہ اپنے سابقہ شوہر جو کہ ان کا حقیقی شوہر ہے اس کے ساتھ, اور جو عمران خان ہے اس کے ساتھ تقسیم کر کے یہ سارا معاملہ پہنچایا. لیکن دونوں نے ایک دوسرے کے بہت زبردست ایویڈنسز رکھے ہوئے, تو اس لیے یہ علیحدہ نہیں ہوں گے کیونکہ یہ معاملہ پیسے کا. ہاں ہو سکتا ہے کہ یہ بندر بانٹ ہو چکی ہو, 1-2 سال بعد نارملائز ہو جائے معاملہ, عمران خان کی آنکھیں کھل جائیں کہ وہ کمزور ہو چکا ہوا ہے, یا پارٹی اس کی جو ہے نا وہ محدود سی رہ گئے, کاف لیگ سے بھی نیچے رہ جائے. اور اگر جو حقیقت میں ہے نا تو پھر وہ ڈٹے رہیں گے. یعنی جیسے کہ میں گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ فوراً میں اس کی پارٹی 10 سال بعد بھی مقبول ترین پارٹی ہوگی. وجہ کہ اس کا سحر اتنا جو ہے نا اسٹرانگ ہے, وہ لوگ مرنے کے لیے نہیں تیار, وہ کہتے ہیں بات ہی نہیں ہم نے سننی, بات کرو گے کیا. تو یہ تو رہے گی. لیکن پاکستان کے اندر تو یہ صورتحال جو ہے نا بنی ہوئی ہے. اسی چیز کو ڈسکس کرنا تھا. یہ جو مسلسل جو بتایا جا رہا ہے کہ یہ وہ وعدہ ماف گواہ بنے گی, وہ چینج ہوں گی, وہ گواہی دے دیں گی, تو گواہیاں تو ان کی کیس تو ان کا بالکل واضح ہے, کوئی اس کے اندر کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. مسئلہ تو یہ ہے کہ کورٹس ہی مطلب تلی ہوئی ہیں کہ وہ کہتی ہیں کہ دیکھیں ایک شخص ہے نا اس کے حقوق ہیں, اور حقوق اس کے یہ ہیں کہ اس کو پراپرٹی ملنی چاہیے, اس کو کاروبار ملنا چاہیے, لیکن اس کو بھوکا کیوں رکھا جاتا ہے؟ اس لیے کہ وہ بھوک کے اوپر ہی رولر ڈالتا ہے. جب وہ پیٹ اس کا بھر جائے گا تو وہ اگلی بات کرے گا نا. یہ بالکل سائنس اسی طریقے سے. جس دن انصاف ملنا شروع ہو جائے گا تو لوگوں نے یہ بھی کہنا ہے کہ بھائی جان اپنے گریبان میں بھی جھانکو, آپ لوگوں نے کیا کیا تھا ماضی میں. اس لیے وہ ناانصافی برقرار ہے. تو دیکھتے ہیں جی, بڑی مطلب گنجل سا پڑا ہوا ہے. کیا بنتا ہے کیا نہیں بنتا وقت بتائے گا. بہت شکریہ.